مصطفیٰ جان رحمت پر لاکھوں سلام. اور یہ بابرکت مہینہ ربیع الاول کا جاری ہے, اسی مناسبت سے محافل کا اور محفلوں کا اور نعت خوان جو ہیں وہ انعقاد کر رہے ہیں, نعتیں پڑھ رہے ہیں اور اپنی اپنی محبت کا عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں. اسی سلسلے میں اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک قوال, معروف قوال فقیر حسین نصر اللہ. بہت شکریہ آپ نے وقت دیا, اور اس پا بابرکت مہینے اور پاک نام کے صدقے میں کوئی خوبصورت سا کلام ہماری سماعتوں کی نظر کیجیے. شکریہ جی, ضرور انشاءاللہ. تھینک یو. کوشش کرتے ہیں کہ سرکار بھی مہربانی فرمائے. آمین. تو نعتیہ کلام ہے, حضور کے پیش کرتے ہیں.
ماشاءاللہ سبحان اللہ نصراللہ صاحب فقیر حسین صاحب بڑی خوبصورت آواز اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی بڑا خوبصورت کلام آپ نے پڑھا ہے تو نصراللہ صاحب اگلا کلام سنائیں پلیز تو سر یہ جو کلام میں پڑھ رہا ہوں یہ امیر خسرو صاحب کا ہے واہ واہ کیا بات کیا بات فارسی زبان میں ہے جی عرض کرتے ہیں پنجابی میں کہتے ہیں یہ تو فارسی میں کلام ہے تو عوام کو سمجھانے کے لیے زلف سجن دے پیچ انوکھے زلف مہی دے پیچ انوکھے میں پیچ گئے کہیں بھی ہوں وقت کوئی بھی ہو باخبر رہیے دنیا کے حالات و واقعات سے ابھی سبسکرائب کیجئے سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو اور کلک کریں بیل آئیکن کو تاکہ آپ ہمیشہ باخبر رہ سکیں